बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं इफ्तिखार। अभी की ताज़ा तरीन कुछ खबरें हैं वो आप लोगों के सामने रखेंगे। बड़े बड़े इस्तीफे आए हैं वो भी आप लोगों को बताएंगे। सोशल मीडिया पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐसा क्या किया कि 180 सीटें जो है वो ले उड़ा, और इसके साथ साथ आउटडेटेड सियासतदान क्या होता है इस पर भी आज जिक्र करेंगे। अली मोहम्मद खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरीट में आरिफ अलवी से क्या मुतालबा किया, इस हवाले से भी बातचीत करेंगे। इलेक्शन कमीशन ने बहुत बड़ा दावा किया है, दावा क्या है इस हवाले से भी आज बातचीत होगी। अदालत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बार फिर रिलीफ देगी या नहीं देगी, इस पर भी बातचीत करेंगे। और आखिर में नामवर सियासियों के हवाले से बात करेंगे कि नामवर सियासी जो है आज इलेक्शन के बाद इन्होंने ये इस्तीफे क्यों दिए, वजह क्या बनी, इस पर भी आज गपशप करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें सिराजुल हक के हवाले से, तो सिराजुल हक साहब जो है वो अपने अमीर का जो उनका ओहदा था जमात इस्लामी की तरफ से, वो उससे मुस्तफ़ी हो गए हैं और साथ साथ उन्होंने ये जिम्मेदारी कबूल कर ली है। साथ उन्होंने कहा कि ये इलेक्शन धांधली ज़दा है, हम इनको कबूल नहीं करते, इनके नताइज को भी कबूल नहीं करते, और अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हो गए। इसके बाद मुख्तलिफ नाम अमीर जमात इस्लामी के लिए सामने आ रहे हैं और बातें जो है वो हो रही है। सेनेटर मुश्ताक की भी बात हो रही है, डिफरेंट लोगों की बात हो रही है। लेकिन अगर मैं बात करूं तो हाफिज़ नईम साहब जो है वो बेहतर नाम होंगे अमीर जमात इस्लामी के लिए, क्योंकि उन्होंने बड़ी मेहनत की है, उनकी बड़ी काविशें हैं जमात इस्लामी के लिए, और एक ब्रांड भी वो समझे जाते हैं और काबिल तरीन और ईमानदार शख्सियत भी है। अब देखते हैं कि जमात इस्लामी का अमीर कौन बनता है। आप भी कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं कि कौन सा शख्स जो है वो जमात इस्लामी के लिए मौजू होगा, और आपकी राय से भी पता चल जाएगा कि आपकी राय जो है वो कितनी बेहतर साबित हो सकती है और कितनी दुरुस्त जो है साबित हो सकती है। इसके साथ साथ दूसरा बड़ा ओहदा जिन्होंने सियासत से भी अलहदगी जो है इख्तियार कर दी है, और साथ साथ पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी जो है उसके चेयरमैनशिप से भी वो हट गए हैं। तो जहांगीर तरीन जो है उन्होंने ऐलान किया कि उनका अब सियासत से कोई ताल्लुक नहीं होगा, और इसके साथ साथ उन्होंने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है उनकी चेयरमैनशिप से भी इस्तीफ़ा दे दिया है। अगर मैं बात करूं शुरुआत के हवाले से, तो शुरुआत अमीर हैदर खान होती साहब ने की थी, और जैसे ही वो हारे तो उन्होंने अपनी ओहदे से, जो उनका ओहदा था, उनसे इस्तीफ़ा दिया और साथ कहा कि मैं अवामी राय का, अवामी मैंडेट का क्या एहतराम करता हूँ, उसके साथ साथ अपनी जिम्मेदारी का हक अदा न कर सका, उसके साथ साथ वो इस्तीफ़ा हुआ। यानी कि इस इलेक्शन के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े बड़े बुर्ज जो है वो उल्टा दिए हैं। बड़े बड़े सियासतदान, मोतबर सियासतदान जो पूरी उम्र सियासत करते आए हैं, और इस इलेक्शन और इस नताइज के बाद वो लोग सियासत से ही दस्तबरदार हो गए। इसके साथ साथ अगर बात करूँगा पाकिस्तान में नताइज के हवाले से, तो बहुत सी पार्टियाँ एहतजाज कर दिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बात करें तो वो भी कराची में और पेशावर में एहतजाज कर रहे कि जो नताइज है वो गलत है, नताइज तब्दील किए हुए हैं, और इसके साथ साथ ये जो भी आरओस थे या डीआरओस थे, इन्होंने फॉर्म 45 एक्ट दिया है और बाहर फॉर्म 47 जो है वो दूसरा है। साथ वो मुतालबा भी करते हैं, सुप्रीम कोर्ट से भी उन्होंने मुतालबा किया है, खासकर जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साहब है उनसे ये मुतालबा किया है कि फॉर्म 45 के मुताबिक आप लोग नताइज का ऐलान करें, और जो भी सीटें बनती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हो या ख्वाह वो जमात इस्लामी या दीगर पार्टियों की हो, वो उनको दे दी जाए। अब देखते हैं कि अदलिया इसमें क्या किरदार अदा करती है, आया वो ये सीटें या ये नताइज वापस करती है या नहीं करती, तो इस पर भी बातचीत बाद में होगी जब ये फैसले जो है वो आएंगे। इलेक्शन कमीशन ने इल्ज़ामात धांधली के हवाले से मुस्तरद कर दिए हैं, और इलेक्शन कमीशन का कहना है कि एक दो जगह की हम बात नहीं कर सकते कि एक दो जगह जो है वो धांधली वगैरह या थोड़े से मिक्स हुआ हो। इसके अलावा जितने भी नताइज हुए हैं वो बिल्कुल साफ और शफाफ हुए हैं, कोई धांधली जो है वो नहीं हुई। अनवर काकड़ साहब का भी ये कहना है कि अगर धांधली होती तो धांधली खैबर पख्तूनख्वा में होती, क्योंकि फ़ौज का असर रसूखी वहाँ पर ज़्यादा है, और वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से अगर बात की जाए तो बड़े बड़े जो मेंबरान थे, बड़े बड़े जो सियासतदान थे वो भी नहीं थे। वहाँ पर धांधली हो सकती थी, लेकिन वहाँ पर अगर नहीं हुई तो कहीं पर भी नहीं हुई। इस पर मैं अपना तज्ज़िया जो है वो आखिर में दूंगा, लेकिन सबसे पहले मैं मुनासिब समझूंगा कि पंजाब के हवाले से, खासकर पीपल्स पार्टी के हवाले से और मुस्लिम लीग नून के हवाले से बात करूं तो ये बात तो तय हो गई है कि मैंने पहले भी वीडियोस में बताया आप लोगों को, और अभी बता रहा हूं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो उसमें मरीम नवाज शरीफ जो है उनको वज़ीर आला पंजाब बनाया जाएगा, और इसके साथ साथ
صدر کا عہدہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی نے مانگ لیا ہے، اور یہ آپ کو ہم نے ویڈیو میں پہلے ہی بتا دیا تھا۔ جو مین پوائنٹ ہے اس کی طرف میں آؤں گا، اور مین پوائنٹ یہ ہے کہ عمران خان کو کوششیں یہ کی جا رہی ہے، ذرائع کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو بنی گالہ والا راستہ ہے سیکورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے اور اب بنی گالہ کو شفٹ کر دیا جائے گا۔ تو دیکھتے ہیں کہ کب تک عمران خان کو بنی گالہ شفٹ کرتے ہیں اور بنی گالہ کو سب جیل قرار دیتے ہیں، چونکہ یہ بہت ہی بڑی یہاں پر موومنٹ ہوگی۔ اگر بنی گالہ کو عمران خان کو شفٹ کر دیا جاتا ہے تو میرے خیال سے عمران خان کی جو مزید کیسز ہے وہ بھی آسان ہو جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان بھی بہت جلد باہر آ جائیں گے۔ منسٹر گوہر کا بھی یہ کہنا تھا کہ اگر ہمیں حکومت نہیں ملتی تو ہم لوگ اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے، ہم لوگ دھرنوں کی طرف نہیں جائیں گے، ہم لوگ اپوزیشن میں بیٹھیں گے اور ہم لوگ ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ بہت سے صحافیوں کا سینئر صحافی تجزیہ دے رہے تھے اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اب یہ حکومت جو ہوگی یہ تقریباً 1 سال کی حکومت ہوگی، 1 سال کے بعد خدشات یہ ہے کہ دوبارہ الیکشن کیے جائیں گے اور الیکشن میں پھر پاکستان تحریک انصاف کو کامیابی ملے گی۔ میں نے آپ سے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کس طرح 180 نشستیں جو ہے انہوں نے حاصل کی، وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ پاکستان تحریک انصاف سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ایکٹیو تھی، وہ ورچوئل جلسے کرتی تھی، خواہ وہ ٹک ٹاک کے حوالے سے ہو، خواہ وہ انسٹاگرام کے حوالے سے ہو، خواہ وہ فیس بک کے حوالے سے ہو، یا وہ دیگر پلیٹ فارم کے حوالے سے ہو۔ ان کا ٹویٹر ہر وقت ایکٹیو رہتا تھا، وہ اپنے ممبران سے رابطے میں رہتے تھے، وہ ان کو سمجھاتے تھے، وہ ان کو پلاننگ دیتے تھے۔ لیکن مسلم لیگ نون کی بات کی جائے تو خاموش تھے، ان کے ورکر خاموش تھے، ان کے عہدیدار خاموش تھے، اور وہ صرف اس بات پر کہ ہماری بات ہو گئی ہے، ہماری گل ہو گئی ہے، اور اسی چیز نے ان کے ووٹروں کو، ان کے سپورٹروں کو، سب چیزوں کو خراب کیا، اور اب آخر میں نواز شریف کو بھی خراب کر دیا اور ان کو بھی وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹا دیا۔ تو بات ہو رہی تھی وزیر اعظم کے حوالے سے بھی، تو وزیر اعظم پہلے بھی کہا، اب بھی کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف نہیں بنیں گے، شہباز شریف جو ہے وہ وزیر اعظم ہوں گے، اور کہا بھی یہ جا رہا ہے کہ 3 سال کی شہباز شریف ہوں گے جبکہ 2 سال کے لیے بلاول بھٹو ہوں گے۔ اب اس بات میں بھی کتنی حقیقت ہے اس حوالے سے بھی جلد پتہ چل جائے گا۔ علی محمد خان کے حوالے سے میں نے بات کی تھی کہ علی محمد خان نے پاکستان تحریک انصاف کی سیکریٹریٹ میں ایک بیان دیا ہے اور عارف علوی سے مطالبات کیے ہیں کہ آپ کو یہ حق بنتا ہے کہ آپ اب ہم سے یہ مطالبہ کریں اور ہمیں یہ کہیں، دعوت دیں کہ آپ لوگ حکومت بنائیں، یعنی کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو یہ دعوت دے کہ اب وہ حکومت بنائے، چونکہ 180 کی اگر بات کی جائے تو 180 سیٹیں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے، اور وہ لوگ اس بات کا حق بھی رکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں تو جی ڈی اے نے بھی ایک بیان دیا ہے، اور بیان میں یہ کہا ہے کہ وہ 16 فروری کو دھرنا دیں گے، چونکہ وہ لوگ بھی ان نتائج سے اور اس الیکشن سے خوش نہیں ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو بھی نتائج ہے تو یہ غلط دیے گئے ہیں۔ میں نے کہا میں اوورال اب تجزیہ دوں گا کہ یہ انور کاکڑ صاحب نے جو باتیں کی ہے، اس کے ساتھ ساتھ چیف الیکشن کمیشن نے جو باتیں کی ہے کہ الیکشن میں کوئی دھاندلی جو ہے وہ نہیں ہوئی، الیکشن جو ہے وہ صاف و شفاف ہوئے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں کی غلطی تو یہ تھی کہ سروس آپ لوگوں نے بند کی، اور آخر میں آپ لوگ موبائل سروس پہ رونا رو رہے تھے کہ آروز نے الیکشن کے جو نتائج ہے وہ لیٹ جمع کروائے، اور ان کا مسئلہ جو ہے وہ موبائل سروس تھا۔ تو آپ لوگ موبائل سروس کو آن کروا سکتے تھے، بقول آپ لوگوں کی، یہ آپ لوگوں کے ڈومین میں نہیں تھا لیکن آپ لوگوں کے ڈومین میں تھا، آپ لوگوں کی یہ ذمہ داری تھی، اور اس دن آپ لوگ اس ملک پاکستان کے صدر کو بھی حکم دے سکتے تھے، وزیر اعظم کو بھی حکم دے سکتے تھے، اور ایک چھوٹے سے کرنل کو بھی حکم دے سکتے تھے، لیکن آپ لوگوں نے نہیں دیا، آپ لوگوں نے خود ہی تاخیر کی۔ دوسرا، انور کاکڑ صاحب کہتے ہیں جو کہ اب چند دنوں کے مہمان ہیں کہ بھائی کے پی کے میں بھی یہ دھاندلی ہو سکتی تھی۔ انور کاکڑ صاحب آپ لوگوں کو بتاتا جاؤ کہ کے پی کے والے جان کی بازی دینے تک تیار ہو گئے تھے، وہ لوگ وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے کہ جب تک فارم 45 نہیں دیں گے، جب تک ہمارا مطالبہ آپ لوگ پورا نہیں کریں گے تو ہم لوگ باہر نہیں جائیں گے۔ ایون دو کہ نواز شریف بھی وہاں پر اپنا لوہا منوا نہ سکا اور نواز شریف کو بھی منہ کی کھانی پڑی۔ تو یہ تمام چیزیں آج کی میں نے آپ لوگوں کو بتا دی تھی، اور بڑا حیران کن یہ استعفے جو ہے وہ آ رہے تھے کہ پہلے سراج الحق صاحب کا آیا، دوسرا پھر جہانگیر ترین صاحب کا، اور پھر تیسرا خبریں جو ہے وہ گردش کر رہی تھی کہ پرویز خٹک صاحب جو ہے وہ استعفیٰ دیں گے، اور میمز بھی یہ بن رہی تھی کہ پرویز خٹک صاحب کا استعفیٰ جو ہے وہ وزن کے حوالے سے سب سے بھاری ہوگا۔ لیکن پرویز خٹک صاحب نے پھر پریس کانفرنس کی اور یہ کہا کہ میرا کوئی بھی اس طرح کا پلان نہیں ہے، میں استعفیٰ نہیں دوں گا،
میں سیاست کروں گا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ میں میدان میں ہی رہوں گا۔ لیکن پرویز خٹک صاحب کو خیبر پختونخوا والوں نے بالکل ریجیکٹ کر دیا، اگنور کر دیا، اور پرویز خٹک صاحب کو بیان مجھے یاد آ رہے ہیں جس میں پرویز خٹک صاحب کہہ رہے تھے کہ میں حکومت بناؤں گا اور KPK میں میری حکومت ہوگی، اور میں مذاق نہیں کر رہا۔ آپ لوگ تو مذاق نہیں کر رہے تھے، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے آپ کے ساتھ بہت بڑا مذاق کر دیا ہے اور آپ کی سیاست کا بھی مذاق اڑا دیا ہے۔ میں تو یہ کہوں گا کہ اب پوری زندگی، پوری عمر آپ لوگوں نے بڑی عزت کی سیاست کی، لیکن آخر میں آپ لوگوں کا خالہ جو ہے وہ خراب کر دیا گیا ہے۔ تو یہ آج اور ابھی تک کی اپڈیٹ تھی جو میں نے آپ لوگوں کو بتائی۔ مزید جو بھی اس طرح کی ایکسکلوسیو نیوز آئے گی، لیٹسٹ نیوز آئے گی، تو میں آپ لوگوں کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔